مومن کو کبریا کی عطا یا علی مدد. بسم اللہ جس نے جب بھی کہا اور جہاں کہا, بسم اللہ جس نے جب بھی کہا اور جہاں بھی کہا, دراصل اس بشر نے کہا یا علی مدد. خاندان محمد و آل محمد پر بلند تر صلوات. تلاوت قرآن پاک فرمائیں گے جناب سید میر جعفر صاحب. شیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الرحمن الرحمن علم القرآن, خلق الإنسان علمه البيان, الشمس والقمر بحسبان, نجم ونجم وشجر يسجدان, والسماء رفعها ووضع الميزان, ألا تطغوا في الميزان, وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان, والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار, وخلق الجان من مارج من نار, فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين, فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان, بينهما برزخ لا يبغيان, فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان, فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام, فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان, يوم يلقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام, فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض, كل يوم هو في شان, فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان, فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا محشر الجن والإنس, أن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء
بند کر
سبا کے لیے انتہائی مسرت اور خوشی کا دن ہے اور مولا آپ کی آمد کے واسطے سے ہم آپ کے ماننے والوں کی مولا حاجتوں کو مشکلات کو آسان فرمائیے اور تمام شرعی حاجتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرتے ہوئے مہر لگائیے یہی ہماری دعا ہے اور جتنے خصوصاً بالخصوص میرے مامو جان بیمار ہیں آپ تمام مومنین سے التماس ہے کہ ان کی صحت یابی کے لیے دل سے دعا کیجیے گا آج کے صدقے مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت مبارک کے صدقے میں خدا ان کو صحت کلی اور کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت خاندان محمد و آل محمد پر بلند تر صلوات ایک روپائی آپ کے گوشے گزار اور اس کے بعد میں دعوت خطاب دوں گا دادر اہل بیت کو شاعر کہتا ہے کہ چار سو رحمت یزدان کی بٹھا جائی ہے چار سو رحمت یزدان کی بٹھا جائی ہے عرش سے کس کے اترنے کی خبر لائی ہے سن کے دیوار حرم باب میں تبدیل ہو گئی سن کر دیوار حرم باب میں تبدیل ہو گئی آئی آواز کے تکرار کی ماں آئی ہے خاندان محمد وال محمد پر بلند تر صلوات بلا تاخیر دعوت خطاب دوں گا جناب داخل اہل بیت سید علی شاہ سوار ندوی آپ گجرانوالا مومن پر پر تشریف لائیں اور جشن جشن مولا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام ہمارے سامنے پیش کریں با آواز بلند صلوات پاک دن دا واسطہ آدھے سال بھی اسے طرح خلوص نیت نال جشن پاک کرواں دی توفیق عطا فرمائے جڑے مقروض نے امام رضا بادشاہ دے پاک طاہر خزانے دا واسطہ مالک انہاں نوں کر دیا تے نجات عطا فرمائے جنہیں جھولیاں وچ پتر نہیں علی بادشاہ دے اس مخصوص دن دا واسطہ مالک آدھے سال انہاں جھولیاں وچ مات بھی پتر عطا فرمائے سنیشیاں بدامن واپس اتفاق اتحاد نال علی بادشاہ دا جشن پاک کرواون دی علی دے پتر دے نام دی خلوص نیت نال تھوڑی وچھاون دی مالک توفیق عطا فرما مالک جڑے پریشان نے انہاں دی پریشانیاں دور فرما ملک پاکستان دی محافظت فرما اور ساری دعاواں دی حق دعا مالک ساڈے باہر میں آقا دا جلد جلد ہو فرما مالک ساڈے باہر میں آقا دا جلد جلد ہو فرما امام دی عظمت بابا دی بلند صلوات سلوات پڑھو والے محمد سب گرام دوست بزرگ باب اساں شیعہ نے حیدر کرار سنی شیعہ بیا حیدر بھائی بھائی جان چچا جی جشن پاک کروا کے
کائنات آریاں نوں ہی دس دے ہاں کہ شیعہ صرف رونا نہیں جاندے ہسنا وی جاندے ساڑھے غم نال غم کرو وکھرے بادشاہ دے نوکر آن اور فخر مان ناز بھی بھائی جان اس چیز دا ہے جو چرچہ جی اس دروازے دے بیٹھنے آن جتو بابا جی ادھم پوچھ کے دوری آئے علی دے مرنے اللہ نے بڑھ ہو سکتا جاہل نہیں اور ابتدائی جشن پا کے میں مدہ کھانے آلے محمد دا ماتمی آزا دادا دا نوکر حمدی حسید دا سب تو پہلا اس جشن پاک دی سب نو مبارک بات پیش کرتا ہے نا اے عام ہستیاں دا جشن ہے نا تو سام لوگو نا سا ذاکر پڑھنا لے عام آ اینا نا ذکر مالک خود کرتا ہے کوئی گدہ گلی دعویٰ نہیں اے ذاکر دعویٰ نہیں اگر دعویٰ ہے تا صرف اور صرف بھائی جان گدہ گلی دعویٰ ہے او مالکہ آپ دے کہ میں او مالک ہاں کہ جڑا خود آل محمد درود بھیجتا ہے اس واسطے مجال ہے اس موہد ذاکر دعویٰ کر سکیے اگر اجازت ہوئے تا جشن پاک دا آغاز کریے نعرہ تکبیر چلو اے باہر بھی جاوے تے سوال آکھے اج کائنات دے نواباں دا جشن ہائے ہائے واہ جی واہ کیا بات ہے جن نے اج کچھ نہیں انہوں نے کدوں ہونا ہائے ہائے واہ جی واہ ابتدا اللہ بادشاہ دے نام تو اس واسطے ہر مجلس ہر محفل ہر جشن وچ کردا کہ ساڈے تے لوگ الزام تراشی کردے نے یار جڑے تسی شیعہ ہو نا تسی اللہ بادشاہ دے نام تے ابتدا نہیں کردے لہذا علی اکبر بادشاہ دے ماتمی مومن ملنگ تشریف فرماؤ ابتدا اللہ بادشاہ دے نام تو کرنا چاہندا نعرے دا جواب سارے مل کے اتنی اونچی آواز نال دیو بابا جی تاکہ انہاں لوگوں نوں پک ہو جاوے جو علی اکبر بادشاہ دے ماتمی اج جشن دا انعقاد کیتا ہے تے ابتدا اللہ بادشاہ دے نام تو بھی کیوں اللہ علی دا خالق ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت ہاتھ کھڑے کرو حیدری حیدری آیا نا جب کا چاند فلک پہ خوشی خوشی اور کاظم عدوِ حق کو کہاں ہوتی ہے نصیب دنیا میں حق پرستوں کی یہ پہلی نیند ہے مخلوق ہوئے اللہ بادشاہ نے کائنات وچ بھائی جانو جنس پیدا ہی نہیں کیتی جیڑی انہاں دے دروازے تو ٹکر مانگ کے کھاندی نہ ہوئے مالک نے اور جنس نہیں پیدا کیتی اج تیرا رجب المرجب دا دن ہے جنہاں دے ذہن اچ موجود ہے کہ آج علی بادشاہ دی کعبے چ آمد ہے تے پیا کعبے کو آج نور کی سوغات مل گئی ماشاءاللہ جی کعبے کو آج نور کی سوغات مل گئی کعبے کو آج نور کی سوغات مل گئی اور گویا زمین کو عرش کی اوقات مل گئی ہائے ہائے گویا زمین کو عرش کی اوقات مل گئی گویا زمین کو عرش کی اوقات مل گئی کدو ملی تے کیڑے ویلے ملی کہ مولا علی کے فرش پہ آنے کی دیر تھی قرآن کو زبان کی خیرات مل گئی زبان
گئی اے جڑے تسی شیعہ ہونا تساں سنی شیعہ رل کے نا سنین دے بابے دی عظمت زیادہ بتا چھڈنا لو جی میری اپنی چار زبان لکھیاں ہیں کہ جڑے جاہل لوگ میں پہلے آکھیا ہے کہ علی دے منن والا ان پڑھ ہو سکدا جاہل ہائے ہائے واہ نعرہ نبی دی دید کیتی حجے شکی علی دی این اُتے حجے شکی علی دی این اُتے گھر والے بھی تیری نہ مندے ہیں اے چل دے نے حکم کون این اُتے ہائے گھر والے بھی تیری نہ مندے ہیں این دے چل دے نے حکم کون این اُتے اور تینو ماں نے محل چ باہر یادا کوئی بندہ چار منزل دی کوٹھی بنا لوے نا ماں تو افسوس بڑا ہوندا ہے ادا پیا تینو ماں نے محل چ باہر یادا میں بھی کھلا ممبر حسین تے او خوشک ملا کی تینو راہ دسنا جدی اپنی گڈی نے لین تے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ راہ تینو کی دسنا ہے سالن گھرو دوجی بار نہیں لبدا تے آج محمد رب عبد ہے سارے مل کے علی بادشاہ دی عظمت درود پاک پڑھو میں اللہ اعوذ باللہ من الشیطان
ماں نے جو دودھ پلایا ہو یا علی کہہ کر جنہاں نے ماں والے نا دلی پڑھ کے بچیاں نو کھیر پیوایا بچیاں نو اس کھیر دی کیا تاثیر ہے اسا جتھا بھی پاک غازی دا علم ویکھدے ہاں چکے سلام کردے ہاں تائی تا دبیا اپنی ماواں تے جتنا بھی فخر کریے گا دیکھو بیٹھو ماں نے دودھ پلایا ہو یا علی کہہ علی کے نام پہ وہ بے اختیار بولتا ہے تو اپنے دین کے کانوں میں انگلیاں دے لے بابا علی کے لہجے میں پروردگار بول کبھی میں
ملنگو سر جاؤ ہم کو مانا یا پکا کعبے میں آنا یاد ہے ہم کو مانا آپ کا کعبے میں آنا یاد ہے ساری دنیا کو حرم کا مسکرانا ہم کو مولا آپ کا کعبے میں آنا یاد ہے ساری دنیا کو حرم کا مسکرانا یاد ہے تیرا رجب المرجب بھائی جان علی بادشاہ دی کعبے چ آمد ہوئی ستارا رجب المرجب علی بادشاہ نو چاہن واسطے پاک محمد مصطفیٰ کعبے چ گئے اپنے ویر علی نو نہ چاہیا تے اے لوگ سڑ گئے مرن والے مر گئے ٹرن والے ٹر گئے نسر والے نسر گئے آخیا مالک جس بچے نے تسا چاہیا ہے نا یہ اکھی دی کوئی مسئلہ ہے یہ جدن کا جمیا ہے سپا کھولی ہوئی نہیں مالک تو سارے بڑی خوشی نال چاہیا ہے تے جدوں دے اے تساں اے گابے چاہیا ہے تساں تے نو جان اے بڑی خوشی نال اس بچے دی تے اکھاں وچ کوئی فرق ہے یا پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے اس بچے نے تے اکھاں کھولی ہے نہیں جدوں لوگا کہ پاک رسول نو اس بچے اکھاں کھولی ہے نہیں اس نے پاک محمد مصطفی ویر علی دا مٹھا چمکیا دے نے کہ بولے آمد مجھ آنکھیں تو کھولو یا علی سچ ہے بجا کہ بولے احمد مجھے تبا آنکھیں تو کھولو یا علی دست احمد پہ علی کا مسکرانا یا اپنے ویر پاک رسول نال ہم کلام پاک محمد مصطفیٰ نے آخیا علی جڑے سا مالک کو نا اسا دوویں براک کٹھے ہاں بے شک لیکن بظاہر اللہ بادشاہ نے مینوں تیرے نال پہلا روح زمین تے بھیجیا بے شک بے شک تو اج بھی آندا ہے مینوں روح زمین تے اس مالک تیرے نال پہلا بھیجیا لیکن پوچھنا تیرے کول اے چاہندا جڑے تو کلا مالک دے کول رہ گیا ہے جدو اللہ بادشاہ کو کلا رہ گیا ہے کیا تو میری کوئی کمی محسوس کی تھی ہے کیا تیرے میری کوئی کمی محسوس ہوئی ہے اسے علی بادشاہ دے لب پتھر ہو کے بادشاہ دی آواز آندی ہے کہ خلق جب ہی سے تو ہوا رہتا نہ تھا ایک پل جدا اور ساتھ چاہیے ہوگا سمجھا کے پڑھنا دیا بادشاہ دی آواز آندی ہے کہ خلق جب ہی سے تو وہ زمانہ یاد ہے آئے علی تو کعبہ کی قسمت پلٹ گئی آئے علی تو کعبہ کی
قسمت پلٹ گئی پھولا خوشی سے ایسا کہ دیوار پھٹ گئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ لو جی بڑی جلدی نال خاندان محمد والے محمد پر بلند سر آ قسمت پلٹ گئی پھولا خوشی سے ایسا کہ دیوار جنہاں نوں پتہ ہے جو دیوار پھٹی علی بادشاہ دی آمد تے سارے سلوات پڑھو میں قسم اللہ ہے میرے رب میں کو پریشان ہوں
ਜਨ ਜ਼ਹਿਨ ਚ ਰੱਖਦਾ ਆ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹਣਾ ਪਿਆ ਰੁਤਬਾ ਕਿਆ ਦੇਖਤੇ ਹੋ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ لا
تو کتے میں بھی غیرت کی رمق ہے کہ مال کے سوا چیز پرائی نہیں کھاتا بہلوان کے کتے نے سمجھایا یہ زمانے کو کہ کتا کبھی کتے کی کمائی نہیں کھاتا یاد آیا زندگی پر جس نے پہن کہہ کے مکلنا سیکھا ارے بابا موت جب سامنے آئی تو علی یاد او بڑا چنگا کیتا اے جیڑا منیا یا لینو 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 بڑا چنگا من يا اگر اجازت ہوئے میں تو سارے نوں داد دے لواں ماشاءاللہ اگر تسی جیو ماشاءاللہ تسی بھی جیو علی علی کرن والے سارے جیو ہن کوئی بندہ سوال کرن دا حق رکھدا ہے علی شاہ سوال تو قصیدہ پڑھیا سا تینوں داد دتی لیکن تو سانوں کس چیز دی داد پیا دیندا ہے منبر تے کھلو کے دسنا چاہنا میں تینوں داد کس وجہ تو دینا پیا دا پیا او تیرے ذہن تے میں تینوں تالی دن ہو گزر گئے پاک محمد مصطفیٰ نے آکھیا اللہ بھائی کل میرا ویر علی مرحب دے مقابلے چ جا سی تے کل جنگ فتح ہو گئی سی پاک رسول نے اعلان کیتا خوشیاں خوشیاں چراغے چراغا
مذہب نو سپاہی نے آن کے دسیا لو جی بڑا عام فہم جیا قصیدہ قران زاکرا دا لکھا ہویا قصیدہ میری عادت اکثر ایک قصیدے زیادہ تر اپنے لکھے پڑھدا اگر اپنے لکھے ہوئے پڑھے تے قصیدے نہ پڑھے تو اس شاعر دا نام چاہندا جس دا قصیدہ ہو کوئی جڑی تھوڑی ہوندی نا داد زاکر واسطے دعا ہوندی ہے کہ اے لاسما دا ممبر نہیں مرحب نے نجومی نو بلایا سپاہی نو بلایا سپاہی آخر کیا ہو گیا کل تک انہاں دا ساہ نہیں نکلتا اج ہر طرف خوشیاں خوشیاں سپاہی آخد ہے مرحب پاک رسول نے اعلان کیتا ہے کہ کل مرحب دی چھٹی ہو گئی ہے مرحب نے کہا اگر یہ گل ہے تو جلدی کرو نجومی نو بلاؤ نجومی نو بلایا مرحب آ کے نجومی کوئی حساب لا کل دا نجومی حساب لا بندہ ارادہ کیتا ہے تے مشکرا کے آدھا مرحب جتنی جلدی بھج سکتا ہے بھج رہا ہے نجومی آخد اگر کل تج سی تو تیرا پیو بھی بج سی اس آخیا نجومی تیری کی تو سپاہی نو کری بلایا سپاہی پڑھی پڑھی بنی آئی کتاب والے لکھے آئے علامہ صاحب دی موجودگی زیادہ پیا وہ پڑھی نال نجومی نو بھائی جان بند دیتا گیا انہیں کہا اچھا کل جڑے ویلے دن چڑھ سی نا تے میں مرحب علی دے مقابلے چ ویسا تے تینوں پھر پتہ لگ سی جو میں مرحب کتنی طاقت دا مالک ہے پڑھی نال نجومی نو بنیا گیا شاگرد ٹردا ٹردا کول آیا آخدا پیو استاد ہو مالک ہو تو تمہیں سچ آخر کی ضرورت کہڑی پی گئی ہے نجومی مسکرا کے آخر ہے شاگرد گل تو ہجا میں ادھی کی ہے لو جی سچ آئے ہو پرانے ذاکر کر لو تسی فرماؤ نجومی آخر ہے کہ گل تو ہجا میں ادھی کی ہے اگر میں پوری گل دسا تو مرحب مینو ہنے زمین وچ نپ دے گیا اچھا کل کا عجیب دن چڑھنا ہے ہاں عجیب دن چڑھنا ہے آخر چلو میں تو تھوڑا شاگرد ہاں ہاتھ جوڑ کے آخر تھوڑا جہا حال مینو تو دسا کل ہونا کی ہے اس نجومی جی شاگرد نال گل کی کسی دس مار رہی ہے جی او نجومی دا کوئی پتہ دا نارا لا گیا ہے انج لگدا ہے کوئی پتہ حلالی مولی ہاتھ کڑک دو حاضری شاگرد نال گل کیتی ہے ٹھیک ہے مجبور نجومی موسم دا
اگر عمران خان نے مخالف اس دے بھی ہے اگر سنیشیا برا علی علی کر دیو تے مخالف ساڈے بھی ہے ہر کسی دیکھو نا اے پھول کتنا سونا ہوندا ہے تے جڑے ویلے اے پھول نو پٹا لگونا تے دے نال کنڈا چبھدا ہے او دسدا ہے کہ میں بھی نال موجود ہاں او علی علی کروا گیا ہے انج لگدا ہے انج لگدا ہے چڑ پیا اگلا دن علی بادشاہ مرخ لو جی مقام علی بادشاہ مرخ دے مقابلے چ آئے تے جڑا مرخ دا مخالف ہوئی نا اونا قلعے دے دروازے تے بہ سائڈ تے ویکھ کے سارا منظر پیا ویکھدا ہے اونے جڑا شعر میں حیدر بھائی تلاوت کرنا چاہندا ہاں اے دے وچ دو سطراں نجومی نے آکھیاں نے اگلیاں دو سطراں مرخ دے مخالف نے آکھیاں نے اگلا دن چڑھ پیا علی بادشاہ مرخ دے مقابلے چ آئے کمینے وار کیتا تھوڑے میرے بادشاہ بیکار کیتا ماشاءاللہ وقت میرے بادشاہ دا ہاتھ اٹھیا لوگ دوڑ پے آکھدے نے یار نجومے دیاں گلاں نہ کچھ سچ ہون لگ پئی ہیں تے جلدی کرو یار اس مذاق تے کرو نجومیاں دے اتنے حیران پریشان کیوں ہو آکھدے نے نجومی اسا حیران پریشان اس واسطے ہاں کہ جڑا محمد دا ویر علی ویر وزیر آیا نا اس دا ہاتھ عجیب جیا ہاتھ ہے اس اللہ بادشاہ سانو پیدا کیتا ہے اس اللہ بادشاہ علی دا ہاتھ بنایا ہے اس اللہ بادشاہ تہاڈا میرا ہاتھ بنایا ہے لیکن ساڈے ہاتھ وچ تے محمد دے ویر دے ہاتھ وچ فرق کیا ہے اس نجومی انہاں لوکاں نال گل کڑی کیتی ہے ہاتھ اٹھیا ایو تاں علی دا سمجھو ہے کہر جلی دا اگلیاں دو سطراں مرحب نے مخالف نے خوش ہو کے دوستاں وچ جا کے دی گل کیتی ہے مثل برق تھی ایک دن
میرے لیے یہ ہوا مثل برق تھی اور جان مشکلات کے دریا میں غرق تھی ایک دن میرے لیے یہ ہوا مثل برق تھی اور جان مشکلات کے دریا میں غرق تھی بے ساختہ لبوں سے جو نکلا علی کا نام دیکھا تو مشکلوں کی جبیں غرق غرق تھی خاندان محمد و آل محمد پر بلند صلوات پانچ منٹ کے لیے دعوت دوں گا سید احسن رضا کو وہ منبر پر تشریف لائے اور قصیدہ بیان فرمائے ان کے فوراً بعد علامہ قبلہ نظر عباس جوادی صاحب فضائل محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے باب آل بلند صلوات مومنین کو مولا کا ظہور بہت بہت مبارک میں منقبت پڑھوں گا انشاءاللہ علی بادشاہ کی شان میں کل دو تین مصرے سنائے تھے مسحکے والی نے آج انشاءاللہ پوری بیان کروں گا بابا دے بلند تر صلوات یہ جو نعد علی ہے یہ جو نعد علی ہے یہ جو نعد علی ہے صلوات پر محمد و آل محمد یہ جو نعد علی ہے یہ جو نعد علی ہے احمد کی مدد کے لیے احمد کی مدد کے لیے حیدر کو ملی ہے یہ جو نعد علی ہے یہ جو نعد علی ہے اس کے اسرار سے واقف ہی نہیں دنیا یہ سلسلہ اس کا محمد سے ہے یا حیدر سے دشمن آل محمد پہ دشمن آل محمد پہ یہ قہر جلی یہ جو نعد علی ہے یہ جو نعد علی ہے صلوات پر محمد و آل محمد اس میں حیدر کی شجاعت بھی ہے اور جرأت بھی اس میں پنہا ہے نبوت کی سنو نصرت بھی ہر عقیدے کے لیے سن لو ہر عقیدے کے لیے سن لو یہ بات بنی ہے یہ جو نعد علی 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 ہے دیکھو خیبر میں نبی کس سے مدد لیتا ہے قوت کون و مکان کون کسے دیتا ہے وہی حیدر ہے سنو جو کے وہی حیدر ہے سنو جو کے اللہ کا ولی ہے یہ جو نعد علی ہے یہ جو نعد علی ہے صلوات پر محمد و آل محمد جس کے دامن میں توسل ہے فقط نعد علی کا نسل در نسل وہ شہدا ہے سنو مولا علی کا جان لو دین محمد پہ جان لو دین محمد پہ احسان جلی ہے یہ جو نعد علی ہے یہ جو نعد علی ہے
اپنی نسلوں کو وہ مختا بنا دی ہے سنیں ان سبھی ماں کو زارا سے ان سبھی ماں کو زارا سے خیرات ملی ہے شجنا ذکر حیدر ہی ترا زور کا سبب بنتا ہے کون کس کا ہے ترا زور ہی عیاں کرتا ہے رد شجلوں کو پنپنے کی رد شجلوں کو پنپنے کی کیا خوب چلی ہے یہ جناب علی ہے یہ جناب آخری مقطع جس کی دہلی سے ملتا ہے یہ لکھنے کو نکی اسی دہلی کے دامن میں ہے یہ نعدِ علی جس کی دہلی سے ملتا ہے یہ لکھنے کو نکی اسی دہلی کے دامن میں ہے یہ نعدِ علی اس کے اوصاف سے اللہ کی اس کے اوصاف سے اللہ کی ہر بات جڑی ہے یہ جو نعد علی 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 ہے صلوات پر محمد رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت جدیدیت جدیدیت خاندان محمد و آل محمد پر بلند تر صلوات آپ کے سامنے فضائل جناب علی علیہ السلام بیان فرمائیں گے جناب قبلہ علامہ نظر عباد جماعتی صاحب بابا دے بلند سلام اللہ علی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین ازہب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا اما بعد السلام على الاسم الله صلوات محمد وعلى محمد سب سے پہلے مومنین صدات غیر صدات کرو یہ اللہ کا لطف ہے اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں علی جیسا امام عطا کیا اس کا کرم ہے کہ جس نے ہمیں علی جیسا امام عطا فرمایا اپنی ماں کا شکریہ ادا کیا کریں کہ جنہوں نے گودی میں پہلا جو سبق سکھایا وہ یہی سکھایا کہ بیٹا جب ٹھوکر لگے تو کہنا یا علی آج بھی خوش نہ ہوں گے تو کب خوش ہوں گے سلیمان نعرہ حیدری مولا آپ کو سلامت رکھے صدا آباد رہے زندہ رہے خوش رہے آج عرش والے اپنی جگہ پہ خوش ہیں آدم اپنی
اپنی جگہ پہ خوش ہے میں جملہ کہہ رہا ہوں یعنی آج اس کی ولادت ہے کہ جس کی وجہ سے آدم صفی اللہ بنا میرے ساتھ بولیں گے میرے ساتھ بولیں گے یعنی آج اس امام کی آمد ہے کہ جس کی وجہ سے آدم صفی اللہ بنا ہے آج اس امام کی آمد ہے کہ جس کی وجہ سے نور نجی اللہ بنا ہے آج اس امام کی آمد ہے کہ جس کی وجہ سے ابراہیم خلیل اللہ بنا ہے آج اس امام کی آمد ہے کہ جس کی وجہ سے موسیٰ کلیم اللہ بنا ہے آج اس امام کی آمد ہے کہ جس کی وجہ سے عیسیٰ روح اللہ بنا ہے میں قبلہ کہہ رہا ہوں علی کی 1,24,000 صفت کو جدا جدا کیا جائے تو کسی صفت کا نام آدم بنتا ہے کسی صفت کا نام نور بنتا ہے سمجھا رہی میرے بات کی یعنی علی کی صفات کو جدا جدا کیا جائے تو کسی صفت کا نام آدم بنتا ہے کسی صفت کا نام نور بنتا ہے کسی صفت کا نام ابراہیم بنتا ہے کسی صفت کا نام ابراہیم بنتا ہے کسی صفت کا نام یعقوب بنتا ہے کسی صفت کا نام یوسف بنتا ہے کسی صفت کا نام موسیٰ بنتا ہے کسی صفت کا نام عیسیٰ بنتا ہے بہت بارے خوالہ جملہ دے رہا ہوں علی کی صفت کو علی کی صفات کو جدا جدا کیا جائے تو سوالات نبی بنتا ہے علی کی تمام صفات کو اکٹھا کیا جائے تو ایک علی بنتا میں نے مولا علی علیہ السلام کی زیارت سے ایک فکرہ لیا ہے جو اپنا موضوع قرار دیا ہے مفاتیح جنان کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں دواؤں کی کتاب ہے مولا کی زیارت کا یہ فکرہ ہے یعنی مولا کی زیارت میں میں نے اپنی آنکھوں سے پڑھا لکھا کیا ہے السلام علی اسم اللہ اللہ کے اسم میرا سلام اسم پر سلام پتا چلا علی ہے اللہ کے اسم علی صرف امیر المومنین نہیں ہے علی صرف داماد رسول نہیں ہے علی صرف اخی رسول نہیں ہے علی صرف امام المتقین نہیں ہے علی صرف اخی رسول نہیں ہے علی صرف داماد رسول نہیں ہے علی صرف شوہر بدول نہیں ہے عزیزان گرامی علی صرف صاحب طور نہیں ہے علی صرف قطب الاقطاب نہیں ہے علی صرف حبیب الاحباب نہیں سمجھ آ رہی ہے علی صرف امیر المومنین نہیں ہے علی صرف مولا کے قدیر نہیں ہے علی وہ علی جس کا نام یعنی تمام موجود ہے السلام علی اسم اللہ اے اللہ کے اسم علی میرا سلام پتا چلا اللہ نے علی بننا گوارا کر لیا علی نے اللہ بننا گوارا نہ دیا یہ عظیم قصیدہ ہے جو پڑھ رہا ہوں عزیزان گرامی آج ہم جس امام کی ولادت منا رہے ہیں اگر علی جیسا امام دنیا میں نہ آتا آج کعبے کو سجدہ نہ ہوتا علی نے آ کر دنیا کے
خداؤں کے معیار بدل دیئے علی سے پہلے لوگ بتوں کو سجدہ کرتے تھے علی سے پہلے لوگ سورج کو سجدہ کرتے تھے علی سے پہلے لوگ شام کو سجدہ کرتے تھے سمجھ آ رہی ہے میری بات کی یعنی علی سے پہلے لوگ بتوں کو سجدہ کرتے تھے علی سے پہلے لوگ علی سے پہلے لوگ شام کو سجدہ کرتے تھے علی سے پہلے لوگ سورج کو سجدہ کرتے تھے لیکن میرے امام نے آتے ہی دنیا کے خداؤں کی معیار ہی بدل دیا یعنی علی نے بتوں کو توڑ کر بتا دیا بت خدا نہیں ہوتے علی کے آنے سے پہلے لوگ بتوں کو سجدہ کرتے تھے لیکن علی جیسے امام نے بت توڑ کر بتا دیا کہ بت خدا نہیں ہوتے لوگ پہلے سانپ کو سجدہ کرتے تھے تین دن کے علی نے گہوارے میں استحا کو چیر کے بتا دیا کہ سانپ کبھی خدا نہیں ہوتے سلامت رکھے سدا آباد رہے زندہ رہے یعنی پتا چلا علی سے پہلے لوگ سانپ کو سجدہ کرتے تھے بتوں کو سجدہ کرتے تھے یعنی سورج کو سجدہ کرتے تھے علی نے بتوں کو توڑ پر بتا دیا کہ بت خدا نہیں ہوتے علی نے سانپ کے دو ٹکڑے کر کے بتا دیا کہ سانپ خدا نہیں ہوتا میں جملہ کہہ رہا ہوں لوگ سورج کو سجدہ کرتے تھے علی جیسے امام نے ڈوبے ہوئے سورج کو واپس پٹا کے بتا دیا سورج خدا نہیں ہوتا مولا کی ولایت کی گواہی دے اور اپنی ماؤں کی طہارتوں کی گواہی دے نعرہ حیدر علی نعرہ حیدر علی اگر تمہارے چہرے پہ مسکراہٹ 14 میں سے کسی نے دیکھ لی تمہاری نسلیں بدل جائے گی مولا آپ کو سلامت رکھے سدا آباد رہے یعنی علی جیسے امام کا اسم ہے اسم اللہ اللہ کے اسم میرا سلام طویل گفتگو نہیں بیٹھو بیٹا درود بھیجے محمد و آل محمد پر اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد پتا چل گیا درود بھیجے محمد و آل محمد اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد بس آپ کی زحمتوں کو تمام کرتا ہوں یعنی علی جیسے امام کی ولادت عزیزان گرامی آج خانہ کو کعبہ کو سجدہ ہے تو یہ علی کا سجدہ ہے فاطمہ بنت اسد والدہ گرامی میں نے ساری تقریر چھوڑ دی ہے آپ کی زحمتوں کو تمام کرتا ہوں یعنی فاطمہ بنت اسد والدہ گرامی علی ابن ابی طالب نے غلاف کعبہ کو پکڑا بی بی کہتی ہے میں نے غلاف کعبہ کو پکڑا غلاف کعبہ کو پکڑ کر دعا کی اے اللہ تجھے اس کا واسطہ جس نے تیرا گھر بنایا ہے یعنی جس نے تیرا گھر بنایا ہے اور میں اس پر ایمان رکھتی ہوں جو تیری طرف سے نبی آئے جو تیری طرف سے رسول آئے جو تیری طرف سے کتابیں آئیں بی بی نے یہ اعلان کیوں کیا کعبہ میں آنے والا عام نہیں ابراہیم کا مشکل
ہی مشکل گزا ہے اور آسان سے کہوں بی بی نے جملہ کہا اے اللہ میں تجھ پر ایمان رکھتی ہوں اور جو تیری طرف سے کتابیں آئیں میں اس پر ایمان رکھتی ہوں بی بی کا یہ اعلان کرنا جو ابو طالب اور فاطمہ بنت اسد کے ایمان پہ شک کرتے ہیں بی بی نے پہلے دن بھی غلاف کعبہ کو پکڑ کے کہا تھا اللہ ایمان رکھتی ہوں ایمان لائی نہیں یعنی بی بی کا جملہ میں ایمان رکھتی ہوں ایمان لائی نہیں قیامت تک کے لیے پیغام ہے کہ ایمان لانا اور بات ہے ایمان رکھنا اور بات علی نے آنکھیں کھولی
میرا ساتھ دیں گے میرا ساتھ دیں گے میں جشن پڑھ رہا ہوں جنی رسول کے ہاتھوں پہ آ کر علی نے آنکھیں کھولی میں کہتا ہوں تین دن علی نے آنکھیں کیوں بند رکھی علی کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں اللہ کے ولی آپ نے تین دن آنکھیں بند کیوں رکھی ہیں آواز آئے کہ نظر جواب دی تین دن آنکھیں اس لیے بند رکھی تاکہ میں نہیں چاہتا تھا میری پہلی نظر کتوں پر پڑے میں پہلے رسالت کا چہرہ دیکھنا چاہتا تھا چونکہ نگہبان رسالت بن گیا سلامت رکھے یعنی رسول نے ہاتھوں پہ لیا علی جیسے امام نے آنکھیں کھولی جب علی جیسے امام نے آنکھیں کھولی رسول کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی رسول نے کہا علی تو نے میرا چہرہ دیکھنے کے لیے تین دن آنکھیں بند رکھی حال جزا و احسان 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 کا بدلہ احسان ہوتا ہے اے علی تو نے میری محبت میں تین دن آنکھیں بند رکھی النصر الى وجه علی نے عبادت چہرے تیرے کو دیکھنا عبادت نہ بناو تو مجھے رسول جب رسول کے ہاتھوں پہ علی نے آنکھیں کھولی رسول نے پہلی نظر یعنی علی کے منہ میں رسول نے زبان دی مدینہ دل علم نے علم عطا کیا جب دیکھا علی جیسے امام نے تو کہا اے علی تمہاری آنکھیں تو میرے جیسی ہیں میرا ساتھ دے کے میرے آخری جملے یعنی علی جیسے ایمان کے اٹھا کر رسول نے کہا اے علی یہ تمہاری آنکھیں تو میرے جیسی ہیں تمہارا چہرہ تو میرے جیسا ہے تمہارا سر تو میرے جیسا ہے سمجھ آ رہی ہے میرا ساتھ دیں گے میرا ساتھ دیں گے علی جیسے ایمان کو دیکھ کر رسول نے کہا تمہاری آنکھیں تو میرے جیسی ہیں تمہارا چہرہ تو میرے جیسا ہے تمہارے پاؤں تو میرے جیسے ہیں تمہارے ہاتھ تو میرے جیسے ہیں اللہ نے دیکھا کہا رسول ذرا غور سے دیکھ اس کی زبان دیکھ لسان اللہ ہے اس کی آنکھیں دیکھ عین اللہ ہے اپنی جن سی کات میں رہنا چاہیے جس کی ماں نے نادی علی پڑھ کے دودھ پلایا ہے وہ میرا ساتھ دیں گے اللہ نے کہا اس کی زبان دیکھو لسان اللہ ہے اس کی آنکھیں دیکھو عین اللہ ہے اس کا سر دیکھو رسول اللہ ہے اس کے پاؤں دیکھو رجل اللہ ہے تین شبان کو ڈاکٹر صاحب کی رائج پہ پہنچ کر ثواب دہرانہ سر کریں۔
اور چار شعبان کو مسحقے والی چشن ہے مومنین سے گزارش ہے کہ وہ مسحقے والی ثواب دینا نہ سکتے اور پتھر لگے جسارن